الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم. آج ہم نے سورہ انفال ختم کی ہے اور سورہ براءہ ختم کی ہے اور سورہ یونس شروع کی ہے. سورہ انفال اور سورہ براءہ یہ زیادہ پڑھی ہیں آج ہم نے, اور یہ پوری اول تا آخر جہاد ہی جہاد ہے. شروع سے لے کے آخر تک بولیں بھائی جہاد ہی ہے. غزوہ تبوک کا بھی اس میں بیان کیا گیا, غزوہ حنین کو بھی بیان کیا گیا. منافقین غزوہ تبوک میں پیچھے رہ گئے تھے, ان کی باتوں کو ذکر کیا ہے, کیا کیا باتیں بنا رہے تھے, اور صحابہ کرام کی فضیلت بیان کی ہے. الذین اتبعوه فی ساعۃ العسرۃ, سخت ترین جنگ تھی تبوک کی. صحابہ کرام پورے سال جب زمین پہ محنت کرتے تو گرمی میں کھجور پکنے کا موسم آتا, پھل کا موسم آتا, اور عرب کی گرمی اس میں چھاؤں چاہیے ہوتی کھجور کی اور اس کے پھل, اس سے ان کی تجارت بھی تھی, خوراک بھی تھی, پورے سال کا ذخیرہ بھی تھا. اتنی شدید گرمی میں اللہ کے نبی نے تبوک جانے کا حکم دے دیا, شدید ترین گرمی میں. یہ وہ جنگ تھی جس میں منافقین بہت باتیں کرنے لگے, لا تنفروا فی الحر, اس گرمی میں مت نکلو, ایسی ایسی باتیں کر کے جو نکلنے والے تھے ان کو بھی پیچھے کرنے لگے. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جھوٹ بولتے تھے کہ یہ مسئلہ ہے, یوں ہے, گھر میں یہ مسئلہ ہے, ایسا ہے. تین صحابہ بھی اس موقع پر تبوک کے موقع پر جو منافق نہیں تھے, صحابی تھے, مومن تھے, کعب ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ, ہلال ابن امیہ, اور بلال, تیسرے صحابی کا نام کیا ہے ذہن سے نکل گیا, ہلال ابن امیہ, ثقفی, کعب ابن مالک, مرارہ ابن ربیع العمری, تین صحابہ یہ بھی پیچھے رہ گئے اس جنگ میں. حضرت کعب ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنا واقعہ سنایا ہے, جب آپ بوڑھے ہو گئے تھے, نابینا ہو گئے تھے, تو اپنے بیٹے کو واقعہ سنایا جن کا قرآن مجید میں ذکر بھی ہے. فرماتے ہیں کہ گرمیوں کا موسم تھا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان کر دیا کہ تبوک کی طرف نکلنا ہے, بہت دور تھا تبوک. تو فرماتے ہیں میں کسی جنگ میں نبی سے پیچھے نہیں رہا, کسی لڑائی میں, لیکن یہ موقع ایسا تھا, طابت الثمار والظلال, لمبے لمبے سائے گھنے درختوں کے اور خوب لدے ہوئے پھل, تو میرا دل تھوڑا سا زمین کی طرف للچانے لگا. حالانکہ ساری جنگوں میں شریک رہے ہیں, تو شیطان نے دل میں ڈالا کہ بھائی اتنی لڑائیوں میں تو ساتھ رہا ہوں, ایک میں پیچھے رہ گیا تو کیا ہو گیا, جبکہ اس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کو نکلنے کا حکم دیا تھا کیونکہ لڑائی بڑی سخت تھی. تو فرماتے ہیں پھر میں نے ارادہ کیا کہ میں نکلتا ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنے جنگی سامان خریدنا شروع کر دو, دور سفر ہے, لمبا, تیاری سب صحابہ سے فرمایا شروع کر دو. فرماتے ہیں میں صبح بازار جاتا یہ سوچ کے کہ میں زرہ خریدوں گا, تلوار خریدوں گا, گھوڑا خریدوں گا, اور یہی سوچ کے شام کو واپس آ جاتا, بس دل میں تھوڑا سا تردد ہوتا, چلو کل چلو کل. جب ارادہ انسان کا پختہ نہیں ہوتا تو کل کل پہ ٹالتا رہتا ہے. لوگ کہتے ہیں نا کل سے, ہفتے سے ہم نیک بنیں گے, کہتے ہیں نا, جمعہ تو آخری دن ہوتا ہے ہفتہ, تو وہ پھر کبھی نہیں بنتے. کل کسی کی کبھی بھی
نہیں آتی. تو فرماتے ہیں میں کل کل کرتے کرتے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نکلنے کا وقت آ گیا. میں پریشان ہوا تو میں نے کہا میرے پاس تیز رفتار سواری ہے، اگر آپ نکل بھی گئے تو میں پیچھے پہنچ جاؤں گا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے، جا پکڑ لوں گا. لیکن فرماتے ہیں ثم لم یقدر ذالک لی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم تبوک پہنچ گئے مگر میرے لیے یہ مقدر نہ ہوا کہ میں پہنچ جاتا، سوچ سوچ کے پیچھے ہی رہ گیا. فرماتے ہیں دو صحابی اور تھے، ہلال ابن امیہ اور مرارہ ابن ربی، یہ تینوں، ہم تینوں رہ گئے، باقی سارے منافقین جن کا سب کو پتا تھا کہ یہ دو نمبر لوگ ہیں، ان کا کام ہی یہی ہے. سوال پیدا ہوتا ہے کہ جب وہ دو نمبر تھے تو اللہ کے نبی نے ان کو قتل کیوں نہیں کیا، وہ رہتے کیوں تھے صحابہ کے درمیان میں؟ تو یاد رکھیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اصول اور ضابطہ سکھایا ہے کہ جو زبان سے اپنے آپ کو مومن کہتا ہو، کلمہ پڑھتا ہو، تو ہم اس کو مومن ہی سمجھیں گے اور اس کے دل کا معاملہ اللہ کے سپرد کر دیں گے. تو اس وجہ سے آپ کو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو وحی کے ذریعے علم تو تھا کہ منافق ہیں، مگر معاملہ ان سے ایسا ہی کرتے جیسا مومنوں سے کیا جاتا ہے، ایک اصول اور ضابطہ سکھانے کے لیے. دوسرا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بھی خوف تھا کہ اگر ان منافق کو میں نے قتل کر دیا تو غیر مسلموں کو نہیں پتا کہ یہ منافق ہیں، تو وہ یہ کہیں گے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ساتھیوں کو بھی قتل کر دیتے ہیں، اس لیے اسلام میں ان کا داخلہ رک جائے گا، ڈر جائیں گے بھئی یہ تو اپنے آدمیوں کو بھی، جیسے تنظیموں والے ہوتے ہیں نا، اپنے آدمیوں کو بھی مار دیتے ہیں، سیاسی تنظیمیں اپنوں کو بھی مار دیتی ہیں، تو لوگ ڈرتے ہیں بھائی سیاست میں نہیں جاؤ، ان کی نیت بدل گئی تو یہ اب کس کو پتا چلے گا یہ منافق تھا یا سچا تھا، یہ کون جانتا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکمت اور بصیرت سکھائی ہے، یہ نہیں کہ ہر وقت ڈنڈا لے کے بس جو غلط ہے اس کے خلاف اعلان جنگ، اس میں سیاست دیکھنی پڑتی ہے کہ اس کے خلاف لڑنے میں، مخالفت میں کہیں پہلے سے زیادہ نقصان تو نہیں ہے. تو اس لیے صبر کیا، بڑے بڑے منافق تھے آپ کی صف میں مگر برداشت کیا. تو یہ تینوں صحابہ جو تھے یہ پیچھے رہ گئے، بقیہ دو تو عمر میں ذرا زیادہ تھے، بوڑھے بھی تھے نسبتاً. حضرت کعب بن مالک فرماتے ہیں میں بھرپور جوان تھا، بھرپور جوان. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم تبوک پہنچے تو آپ نے دیکھا کہ حضرت کعب بن مالک نظر نہیں آتے، تو فرمایا ما فعل کعب بن مالک، کعب بن مالک کو کیا ہو گیا، نظر نہیں آ رہا. تو ایک صحابی نے فرمایا یا رسول اللہ حبسہ برداہ ونظروا فی عطفی، اسے اس کی قیمتی چادروں نے، قیمتی لباس نے اور دائیں بائیں جو دولت ہے اس نے روک لیا ہے. سمجھ آ رہی ہے بات، پیسہ ویسا آ گیا ہے، ٹھیک ہے نا، پہلے پیسہ نہیں تھا، بدر بھی احد بھی سب میں شرکت، ونظروا فی عطفی، دائیں بائیں اب جب دیکھتے ہیں نا تو بڑے باغات ہیں، ان چیزوں نے روک لیا ہے. دوسرے صحابی نے فرمایا بئس ما قلتا، تم نے بہت برا کہا یا رسول اللہ، کعب ابن مالک ایسے آدمی نہیں ہے، کوئی عذر ہوگا، دولت کی وجہ سے رکنے والا آدمی نہیں ہے وہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم خاموش ہو گئے. جب تبوک سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی واپسی ہوئی، بہت عرصے بعد قافلہ مدینہ آیا، تو اب منافقین جو ہے نا، منافقین کا تو خیال تھا یہ جائیں گے اور واپسی ہوگی نہیں، ٹھیک ہے نا، اتنی گرمی میں جا رہے ہیں، راستے میں ہی بھوک پیاس سے مرد شہید ہو جائیں گے یا یہ کہ قتل کر دیے جائیں گے، اتنے طاقتور دشمن سے لڑائی ہے، فتح کا تو امکان ہی نہیں ہے، تو یہ جنگ جیتنے والی تو کہانی نہیں ہے. لیکن جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم واپس آئے، اب منافقین پریشان، ذلت ہے. تو حضرت کعب ابن مالک فرماتے ہیں ایک ایک منافق نبی کے پاس آتا رہا اور قسمیں اٹھا اٹھا کے کہتا رہا کہ مجھے یہ عذر تھا، گھر میں بیماری تھی، گھر میں کوئی تھا نہیں، جو باتیں جن کا قرآن نے بھی ذکر کیا، بار بار یحلفونا سیحلفونا سیحلفونا باللہ لو استطعنا لخرجنا معکم، سورہ براءہ میں، اے نبی عن قریب یہ آپ کے پاس آئیں گے. جب آپ علیہ السلام واپس آ رہے تھے نا، اسی وقت وہی نازل ہو گئی کہ اب دیکھنا یہ منافقین آئیں گے، جھوٹے لوگ، اور قسمیں اٹھا اٹھا کے کہیں گے لو استطعنا لخرجنا معکم،
اگر ہم میں طاقت ہوتی تو ہم بھی آپ کے ساتھ نکلتے، مجبوری تھی، جا سکتے نہیں تھے، دیکھنا قسمیں اٹھائیں گے آ کے۔ جب آپ علیہ الصلوۃ والسلام آ کے بیٹھے، آپ کی عادت تھی کہ سب سے پہلے سفر سے جب آتے تو مسجد نبوی میں دو رکعت نفل پڑھتے، یہ سنت ہے۔ جب انسان سفر سے آئے تو گھر جانے سے پہلے مسجد آئے اور اس میں دو رکعت پڑھے، اس کے بعد گھر جائے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد تشریف لا کے بیٹھ گئے، اب لوگ آنا شروع ہو گئے ملاقات کے لیے۔ منافقین قسمیں اٹھانے لگے، بڑی بڑی قسمیں۔ حضرت کعب فرماتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے ظاہر کو قبول کیا، یعنی جو جھوٹی قسمیں اٹھا رہے تھے تو ان کے ظاہری الفاظ کو قبول کر کے، وَوَكَّلَ سَرَائِرَهُمْ إِلَى اللَّهِ، دل کی حالت کس پہ چھوڑ دی؟ اللہ، بس جو کہہ رہے ہو مان لیتے ہیں۔ حالانکہ آپ کو علم بھی تھا وحی کے ذریعے، لیکن اصول اور ضابطہ کہ بھئی جو قسم اٹھا کے بات کر رہا ہے مان لی۔ فرماتے ہیں یہاں تک کہ میرا نمبر آیا، میرے رشتے دار کہنے لگے کہ تم بھی جھوٹ بول دینا کہ یہ مسئلہ تھا، یوں مسئلہ تھا، یہ تھا، وہ تھا۔ اب حضرت کعب چونکہ اپنے آدمی تھے، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے اس طرح بات نہیں کی جیسے منافقین سے۔ جب حضرت کعب قریب آئے، بھائی یہ تو بند کرو نا، یہ تین پنکھے کیوں اتنا شور، یہ پہلی بند تراوی کے فوراً بعد سب سے پہلا کام یہ کیا کریں۔ میں بھی کہوں یہ کان میں ہو کیا رہا ہے اتنی زور سے، میرا گلا ویسے ہی بیٹھا ہوا ہے، بولا ہی نہیں جا رہا مجھ سے۔ سائنس نے اتنی ترقی کر لی ہے مگر میرا گلا نہیں کھول سکی ابھی تک، نہ ہومیوپیتھک، نہ حکیم، نہ ایلوپیتھک۔ بند کر دیں بھائی، یہ کوئی ہے اس کا جانور؟ اچھا وہ کر رہے ہیں بند۔ تو حضرت کعب ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ جب آئے تو فرماتے ہیں کہ مجھے میرے رشتے داروں نے کہا کہ بھائی تم بھی کچھ گول مول بات کر دینا ورنہ اللہ کے نبی تم پہ غصہ ہوں گے۔ فرماتے ہیں میں نے ارادہ کیا کہ میں جو ہوگا سچ سچ کہہ دوں گا، جو بات ہے سچ سچ بتا دوں گا، ایک غلطی تو ہو گئی ہے، اب جھوٹ بول کے دوسری غلطی نہیں کروں گا۔ فرماتے ہیں میں جب اللہ کے نبی کے پاس آیا، آپ کی خدمت میں بیٹھا، آپ نے فرمایا الم تکن قد ابتعت ظہرک، اے کعب تجھے کیا ہو گیا، کیا تیرے پاس سواری نہیں تھی؟ فرماتے ہیں میں نے عرض کیا یا رسول اللہ میرے پاس سواری بھی تھی اور میں اتنا طاقتور کبھی نہیں تھا جتنا اس سے پہلے، کبھی نہیں تھا جتنا اب تھا، کوئی عذر نہیں تھا۔ حدیث میں آتا ہے حضرت کعب فرماتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم غضبناک ہوئے، فرمایا قم حتی یہ اذن اللہ فیک او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم، فرمائے کھڑے ہو جاؤ، تمہارے بارے میں اللہ فیصلہ کرے گا۔ غضبناک ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم، تمہارے بارے میں فیصلہ اللہ کرے گا۔ دیکھو صحابہ کی کیسی قربانی تھی، ساری جنگوں میں شرکت کی ہے، ملا کیا ہے؟ یہ تھوڑی کہ آپ نے جنگوں کے عوض میں بہت مال دولت سے نواز دیا۔ وہ کہہ سکتے تھے کہ اتنی لڑائیوں میں تو شرکت کر لی، ایک میں اگر رہ گیا تو کیا ہو گیا، بدک جاتا، کوئی کمزور ایمان والا ہوتا بدک جاتا۔ نہیں بدکے، پتا ہے سچے نبی ہیں، ان کو راضی کیے بغیر اللہ راضی نہیں ہوگا، اور یہ ہمارے فائدے کے لیے کر رہے ہیں۔ اٹھ کے چلے گئے۔ دیکھو اس سے سبق ملتا ہے کہ دین پر جب مصیبتیں آئیں، آزمائشیں آئیں، تو دین کو برا بلا نہ کہا کرو۔ لوگ کہتے ہیں مولوی نے مروا دیا، مولوی صاحب نے کہیں کبھی نہیں چھوڑا، مروا دیا، بول دیا تھا بینک کی نوکری چھوڑ دو، اب روڈ پہ آ گئے ہیں، اب مولوی سے بولو نا چندے کر کے دو ہمیں، اس طرح کی باتیں کرتے ہیں۔ بھائی مولوی صاحب نے جو آپ سے بینک کی نوکری چھڑوائی ہے آپ کے فائدے کے لیے چھڑوائی ہے، اپنے لیے نہیں چھڑوائی، وہ فائدہ آخرت کا فائدہ ہے۔ مولوی صاحب نے جو آپ سے یہ چیزیں چھڑوا دی بہت ساری، آپ کے فائدے کے لیے، ڈاکٹر بھی تو پرہیز کرواتا ہے نا، ڈاکٹر کہتا ہے بلڈ پریشر کے مریض سے کوفتے نہیں کھانا، اب آپ ڈاکٹر کو ابھی نہیں کہتے چھڑوا دیے کمبخت نے کوفتے چھڑوا دیے، کباب چھڑوا دیے، تو ڈاکٹر کہے گا نہ چھوڑ بھائی تو کھا لے، میری بلا سے تو 10 کوفتے کھائے گا روزانہ، لیکن جب تیرا بی پی ہائی ہوگا، دماغ کی رگ پھٹے گی، برین ہیمریج ہوگا، پھر مجھے نہیں پوچھنا۔ تو اس کی بات تو مانتے ہیں کیونکہ دنیا کا فائدہ ہے، مولوی صاحب کی بات چونکہ آخرت میں ہے، وہ آخرت کی یقین آتا نہیں ہے کہ پتہ نہیں ہوگی نہیں ہوگی، ایسی باتیں نہ نکلے گئیں۔ تو
حضرت کعب بن مالک کہہ سکتے تھے یہ کیا کر دیا، اتنی قربانیوں کے بعد بھی یہ نتیجہ نکلا ہے، لیکن کچھ نہیں کہا، اٹھ کے چلے گئے۔ فرماتے ہیں میرے دو بقیہ ساتھی آئے، ان کے ساتھ بھی یہی ہوا، سچ سچ بول دیا۔ آپ نے فرمایا تم تینوں کے بارے میں کون فیصلہ کرے گا؟ اللہ، کیونکہ یہ نافرمانی کس کی ہوئی ہے؟ اللہ کی ہوئی ہے۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان کر دیا کہ ان تینوں سے کوئی بھی بات چیت نہ کرے۔ سب پورا مدینہ بات چیت بند کر دے۔ بڑا عجیب، اللہ نے قرآن مجید میں اس کا نقشہ کھینچا ہے۔ وَعَلَى الثَّلَاثَةِ الَّذِينَ خُلِّفُوا حَتَّى إِذَا ضَاقَتْ عَلَيْهِمُ الْأَرْضُ بِمَا رَحُبَتْ۔ حضرت کعب یہ آیت تلاوت کرتے تھے کہ وہ وقت یاد کرو جب اللہ بیان کر رہا ہے، ایسا بائیکاٹ کیا مدینہ والوں نے، فرمایا میں سلام کرتا تو مجھے کوئی سلام کا جواب نہیں دیتا، میں مسجد میں آتا آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب میں نماز پڑھتا تو آپ کی توجہ میری طرف ہوتی، جیسے ہی سلام پھیرتا آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنا چہرہ انور کو مجھ سے پھیر لیتے۔ کیا سخت آزمائش ہے، محبوب ترین ہستی ناراض اور سارے دوست احباب ناراض۔ فرماتے ہیں کچھ دن اس طرح گزرے کہ اللہ کے نبی کی طرف سے حکم آیا کہ اپنی بیویوں سے علیحدہ ہو جاؤ، تینوں کو حکم آیا کہ اپنی زوجات سے علیحدہ ہو جاؤ۔ فرماتے ہیں ہم نے پوچھا کیا طلاق دے دیں ان کو، تو فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پیغام بھجوایا کہ طلاق مت دو، ان کو اپنے گھر بھجوا دو، علیحدہ ہو جاؤ۔ فرماتے ہیں کہ میں تو جوان تھا، بیوی سے علیحدگی برداشت کر سکتا تھا، جو دو ساتھی تھے وہ بوڑھے تھے، انہوں نے پیغام بھجوایا کہ یا رسول اللہ بوڑھے ہیں، گھر میں خدمت کرنے والا کوئی نہیں ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی بیویوں کو اجازت دے دی کہ شوہر بوڑھے ہیں ان کی خدمت کے لیے، لیکن فرمایا کہ ازدواجی تعلقات رکھنے کی اجازت نہیں ہے۔ تو حضرت ہلال ابن امیہ کی زوجہ نے پیغام بھجوایا یا رسول اللہ ہمارے شوہر کو ہم میں رغبت نہیں ہے، جب سے بات چیت پر پابندی لگی آپ ناراض ہیں، ان کا کام رونے کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے، ان کو زوجہ میں رغبت نہیں ہے، رو رہے ہیں جب سے۔ تو فرماتے ہیں کہ میں دیکھتا تھا کہ مدینہ میرے لیے اجنبی ہو گیا، کئی دن اس حال میں گزر گئے، یہاں تک کہ وہ حالت ہو گئی جس کا اللہ نے قرآن میں نقشہ کھینچا ہے۔ حتی اذا ضاقت علیہم الارض بما رحبت، زمین اپنی کشادگی کے باوجود قید خانہ بن چکی تھی، جیل کی کوٹری بن چکی تھی۔ وظنوا ان لا ملجا من اللہ الا الیہ، یقین ہو گیا کہ اس مصیبت سے اللہ کے سوا کوئی نہیں نکال سکتا۔ فرماتے ہیں مجھے ڈر یہ تھا کہ اس حال میں اگر میری موت ہو گئی تو میرا انجام کیا ہوگا، کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ناراض ہیں۔ کئی دن گزر گئے، یہاں تک کہ غیر مسلم بادشاہ کو جب پتا چلا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا اتنا قریبی ساتھی تھے ایسے جوان بہادر، اور پورا مدینہ نے بائیکاٹ کیا ہوا ہے، تو اس نے اس کا ناجائز فائدہ اٹھانے کی کوشش کی۔ فرماتے ہیں میں مدینہ کی گلیوں میں گھوم رہا تھا کہ اچانک آواز آئی، ایک قاصد بادشاہ کی طرف سے آیا، کسرا کا بادشاہ تھا یا فارس کا بادشاہ تھا، وہ قاصد ہی اعلان کر رہا تھا مَن يَدُلُّ عَلَى كَعْبِ بْنِ مَالِكَ، ارے بھائی کون ہے جو کعب ابن مالک کے بارے میں پتا بتائے، کعب ابن مالک کون ہے؟ فرماتے ہیں لوگ میری طرف اشارہ کر رہے تھے، بات نہیں کر رہے تھے مجھ سے، اشارہ کر رہے تھے وہ ہے۔ کہتے ہیں وہ میرے پاس آیا اور بادشاہ کا خط دیا اس نے مجھے، اس خط میں لکھا تھا کہ ہمیں یہ علم ہوا ہے کہ تمہارے ساتھی تمہارے امیر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے تم جیسے باصلاحیت آدمی کے ساتھ بہت زیادہ ناانصافی کی ہے، تم جیسے آدمی کے ساتھ ناانصافی اور ظلم کیا ہے، اگر تم ہمارے پاس آ جاؤ تو ہم تمہیں اس ذلت سے نجات دیں اور تم ہمارے پاس عزت اور مقام حاصل کر لو گے۔ دیکھو ایسے موقع پہ کوئی بادشاہ اگر بلا رہا ہو تو کتنا بہترین موقع ہے، اور شیطان کو کیسا موقع ملتا ہے۔ حضرت کعب ابن مالک فرماتے ہیں میں نے جیسے ہی وہ خط پڑھا میں نے کہا یہ ایک آزمائش کے بعد اللہ کی طرف سے دوسری آزمائش ہے، فرمایا فوراً خط پھاڑ کے آگ میں پھینک دیا میں نے۔ فرماتے ہیں یہاں تک کہ 40 دن گزر گئے اور وہی کیفیت تھی کہ زمین اپنی کشادگی کے باوجود تنگ ہو چکی تھی، سخت خوف میں تھا، سخت پریشانی میں تھا۔
فرماتے ہیں 40 دن کے بعد میں فجر کی نماز اپنی مسجد کی چھت پہ پڑھ رہا تھا، مسجد نبوی سے دور تھا ان کا گھر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد نبوی میں فجر کی نماز پڑھائی، تو نماز کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے کعب ابن مالک کی توبہ قبول کر لی ہے، اللہ تعالیٰ نے کعب ابن مالک کی توبہ قبول کر لی ہے۔ صحابہ اتنا خوش ہوئے، اتنا خوش ہوئے۔ حضرت کعب ابن مالک فرماتے ہیں کہ میں اپنی چھت پہ نماز پڑھ رہا تھا، ابھی فارغ ہوا تو 3 صحابہ مجھے خوشخبری دینے کے لیے دوڑے کہ کون پہلے جاتا ہے۔ فرماتے ہیں ایک پیدل بھاگے زور سے، دوسرے تیز رفتار گھوڑے پر سوار ہوئے تاکہ میں ان سے بھی آگے نکل جاؤں، لیکن تیسرے نے کیا کیا، انہوں نے کہا ان سے پہلے میں خوشخبری دے دوں، پہاڑ پہ کھڑے ہو کر زور سے آواز دی، یا کعب ابن مالک ابشر، اے کعب ابن مالک خوشخبری قبول کر لو۔ فرماتے ہیں وکان الصوت اسرع من الفرس، آواز گھوڑے کی رفتار سے زیادہ تیز ہوتی ہے۔ میں نے جیسے ہی سلام پھیرا تو مجھے ایک دم آواز آئی، پہاڑ پہ دور سے چیخنے کی آواز آئی، اے کعب ابن مالک خوشخبری قبول کرو۔ فرمایا مجھے یقین ہو گیا کہ اللہ نے میری توبہ قبول کر لی ہے۔ فرماتے ہیں میں اور میرے 3 ساتھی دوڑے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف۔ ہم بس جب مسجد نبوی میں آئے تو فرماتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت تھی، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم خوش ہوتے تھے تو اذا سر استنار وجهه كأن وجهه قطعة قمر، آپ کا چہرہ ایسے چمکتا تھا جیسے چاند کا ٹکڑا ہوتا ہے، ایسی روشنی اور نور کی کرنیں اس سے نکلتی تھیں۔ میں جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آیا تو آپ کا چہرہ ایسے خوشی سے چمک رہا تھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابشر بخیر یوم مر علیک منذ ولدتک امک، اے کعب ابن مالک جس دن سے تیری ماں نے تجھے جنا ہے اس دن سے لے کر آج تک تیرے لیے اس سے بڑی خوشخبری کوئی نہیں ہوگی کہ اللہ نے تیری توبہ قبول کر لی ہے۔ اور اس قبولیت کا قرآن مجید میں اعلان بھی کر دیا ہے، جب تک قرآن پڑھا جاتا رہے گا حضرت کعب ابن مالک کی توبہ کی قبولیت کا تذکرہ آتا رہے گا ہمیشہ۔ فرماتے ہیں جیسے ہی نبی نے مجھے بشارت دی میں نے عرض کیا یا رسول اللہ امین کا ام من عند اللہ، یہ توبہ آپ کی طرف سے ہے یا یہ قبولیت آپ کی طرف سے ہے یا اللہ کی طرف سے، یہ بشارت آپ کی طرف سے ہے یا اللہ کی طرف سے؟ آپ نے فرمایا لا بل من عند اللہ، یہ میری طرف سے خوشخبری نہیں ہے، یہ کس کی طرف سے ہے؟ اللہ، میں خوشخبری نہیں دے رہا، اللہ خوشخبری دے رہا ہے، میں واسطہ بن رہا ہوں، وہی نازل ہوئی ہے۔ فرماتے ہیں جو خوشخبری لے کر آیا تھا، جو لے کر آیا تھا نا خبر دینے کے لیے، تو فرماتے ہیں میرے پاس 2 ہی جوڑے تھے اس وقت، میں نے 1 جوڑا اس کو ہدیہ دے دی، اور میں نے اللہ کے نبی سے عرض کیا یا رسول اللہ اس مال نے مجھے اللہ کی راہ سے روکا ہے، میں یہ سارا مال اللہ کے لیے صدقہ کرتا ہوں، سارا مال اللہ کے لیے صدقہ، کچھ بھی نہیں چھوڑوں گا اپنے پاس تاکہ آئندہ یہ مال مجھے اللہ کی راہ سے کبھی نہ روکے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے امسک علیک بعض مالک، کچھ رکھو اپنے پاس، کچھ رکھو، سارا صدقہ نہ کرو، کچھ رکھو اپنے پاس، بیوی بچوں کے لیے، گھر والوں کے لیے۔ تو اللہ تعالیٰ نے صحابہ کرام کے واقعات بھی بیان کیے کہ کیسے جہاد میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے تھے، اور منافقین کا بھی بیان کیا، اور فرمایا لا یستأذنک الذین یؤمنون باللہ والیوم الآخر، جب معلوم ہے کہ نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم گھوڑے کی پشت سوار ہو کے میدان میں جا رہے ہیں تو ایسے موقع پر وہ آپ سے پیچھے رہنے کی اجازت کبھی نہیں مانگیں گے جو اللہ اور آخرت پر ایمان رکھتے ہیں۔ تو منافقین کی شناخت کو بیان کیا، اور اللہ نے فرمایا ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ، اللہ نے ان مومنین کی جان اور مال کو جنت کے بدلے میں خرید لیا ہے۔ تو میرے بھائی یہ صحابہ کرام کی قربانیاں تھیں، اس کے بعد بھی صحابہ کرام گئے ہیں لڑائیوں میں، علم کی اشاعت بھی کی ہے، تبلیغ بھی کی ہے، جہاد بھی کیا ہے، اور دنیا بھی کمائی ہے انہوں نے۔ ہم ایک ہی چیز کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں، وہ کیا ہے؟ پیسہ۔ میں اس لیے پیسہ کماتا ہوں بیوی بچوں کو پالنے کے لیے، اور بیوی بچوں کو جو میں پال رہا ہوں، بچوں کو پالنے کا مقصد کیا ہے؟ تاکہ وہ بھی پیسہ کما کے اپنے بچوں کو پالیں، اس کے علاوہ کوئی مقصد نہیں ہے۔ جانور کی بھی یہی زندگی ہوتی ہے، وہ کھاتا ہے
अपने बच्चे को खिलाता है ताकि बच्चा खा के बड़ा हो, फिर वो अपने बच्चों को खिलाए। पेट शहवत ख्वाहिशात और इसके अलावा कुछ भी नहीं है, तो ये तो काफिरों का तरीका है। कुरान में फरमाया والذين يأكلون ويتمتعون والذين كفروا يأكلون ويتمتعون كما تأكل الأنعام، فرمایا کافر ایسے کھاتے ہیں اور دنیا میں ایسے مزے اڑاتے ہیں جیسے چوپائے اور جانور۔ سوال پیدا ہوتا ہے، نہیں بھائی چوپایوں کی طرح تو کافر نہیں کھاتے، چوپایا تو جہاں چاہے منہ مارتا ہے، کافر تو پلیٹ میں چمچ سے کھاتے ہیں، اور چوپائے جیسے مزے اڑاتے ہیں، اللہ نے فرمایا کافر بھی ایسے ہی مزے اڑاتا ہے۔ تو سوال پیدا ہوتا ہے، نہیں دونوں کے مزے اڑانے میں بڑا فرق ہے۔ تو یہاں مقصد کیا ہے؟ مقصد یہ کہ جیسے جانور کا مقصد سوائے شہوت پوری کرنے کے اور زبان کے چٹخارے کے کچھ بھی نہیں ہے، تو کافر کا مقصد بھی سوائے دنیا میں لذت اور زبان اور شہوت کی لذت کے اس کا مقصد بھی کچھ نہیں ہے۔ تو اللہ کی نظر میں دونوں میں کوئی فرق نہیں ہے، جانور میں اور ایسے انسانوں میں۔ تو اپنا مطمع نظر آخرت کو بنانا چاہیے انسان کو۔ دین کی تبلیغ کے لیے، دین کی اشاعت کے لیے ہم نے کیا کیا ہے؟ اپنے گھر ایمان میں جھانکنا چاہیے۔ اگر صحابہ کرام اتنی قربانیاں نہ دیتے، اور حضرت کعب ابن مالک فرماتے ہیں کہ اس کے بعد میں نے اللہ سے قسم اٹھائی، منت مانی کہ اللہ میری زبان سے کبھی تو جھوٹ نہیں سنے گا، کیونکہ اللہ نے مجھے سچ کی وجہ سے نجات دی نا، جھوٹ نہیں بولا، سچ بولا، جو تھا بتا دیا۔ فرمائے اس کے بعد اللہ نے مجھے بہت آزمایا سچ کے معاملے میں، لیکن الحمدللہ اللہ نے مجھے ہر آزمائش میں پورا کیا۔ اس سے سچ کی ترغیب بھی ملتی ہے۔ غلطی ہو جانا بری بات اتنی نہیں ہے، غلطی کر کے اس غلطی پہ ڈٹ جانا یہ بہت بری چیز ہے۔ آج ہمارے اندر مرض یہ ہے کہ غلطی کر کے معافی نہیں مانگتے۔ بیوی سے شوہر کی غلطی ہو جائے گی تو معافی نہیں مانگے گی، شوہر سے اگر بیوی کے حق تلفی ہوگی تو اقرار نہیں کرے گا، ڈٹے رہیں گے۔ دوست سے غلطی ہو گئی وہ اڑ جائے گا۔ شیطان میں اور آدم علیہ السلام میں کیا فرق ہے؟ غلطی شیطان سے بھی ہوئی تھی نا، اور آدم علیہ السلام سے بھی ہوئی تھی۔ کیا خیال ہے بھائی؟ ٹی وی میں تو نہیں آ رہا میں، ہے بھائی؟ ایسا لگ رہا ہے ٹی وی میں آ رہا ہوں، چینل چل رہا ہے، آپ کبھی بھی چینل تبدیل کر لیں، جو کچھ پوچھ رہا ہوں جواب ہی نہیں دے رہے۔ غلطی دونوں سے ہوئی تھی نا، شیطان سے بھی اور آدم علیہ السلام سے بھی۔ شیطان سے ہی ہوئی تھی، اللہ نے کہا آدم کو سجدہ کرو، اس نے کہا میں نہیں کر رہا۔ کیا کہا اس نے؟ میں نہیں کر رہا، سمجھ میں نہیں آ رہا میرے۔ آدم علیہ السلام سے خطا ہوئی، آدم علیہ السلام کو اللہ نے کہا اس درخت کے قریب بھی نہیں جانا، آدم علیہ السلام نے کھا لیا۔ قریب جانا تو دور کی بات، کھا لیا۔ دونوں سے ہوئی، دونوں سے اللہ ناراض ہوئے، شیطان سے بھی اور آدم علیہ السلام سے بھی۔ لیکن فرق کیا ہے؟ آدم علیہ السلام فتلقى آدم من ربه کلمات، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين۔ اے ہمارے رب، حضرت آدم اور ان کی بیوی حضرت حوا دونوں نے اعتراف کیا۔ ہمارا معاملہ ہوتا نا تو یا تو بیوی اڑ جاتی یا شوہر اڑ جاتا، یا دونوں ایک دوسرے پہ ڈالتے کہ تمہاری وجہ سے ہوا ہی ہے۔ ابھی میں حج پہ تھا نا، حج پہ، تو وہاں میاں بیوی کی لڑائیاں بہت دیکھی ہم نے۔ عرفات حج کے جو پانچ دن ہے نا، کیسا ہی مہنگا حج ہو، پانچ دن میں جوس نکل جاتا ہے آدمی کا۔ بہت ٹینشن ہوتی ہے حج کے پانچ دنوں میں، چاہے کتنا وی آئی پی طریقے سے آپ جائیں۔ جب یہ جاتے ہیں نا منا سے عرفات اور عرفات سے واپسی، یہ پانچ دن بہت مشکل ہوتی ہے، اس میں بڑی لڑائیاں ہوتی ہیں۔ تو ہم نے دیکھا جب عرفات کے میدان سے واپس آ رہے تھے، بس میں بیٹھے تو کھچا کھچ بھری ہوئی ہے اور پھر سب بچھڑ جاتے ہیں۔ تو ایک خاتون اپنے شوہر کو ٹھیک ٹھاک سنا رہی تھی، کہہ رہی ہے میں کہہ رہی تھی کہ پانچ لاکھ والا مت کرو، پھر تھوڑا خرچہ کر لو، سستے میں لا کے مروا دیا۔ سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ سستا حج کیا ہے جس کی وجہ سے یہ مصیبت عذاب۔ وہ کیا کہہ رہا ہے؟ ہمارے سر پہ ہی کھڑے ہم بیٹھے ہوئے تھے نا، تو بالکل اوپر یعنی ساتھ ہی کھڑے ہوئے، کہہ رہے بیگم دس لاکھ میں بھی ایسا ہی ہوتا ہے۔ کیا مطلب؟ دس لاکھ ہوتے تو کوئی ہوائی جہاز میں تھوڑی عرفات سے تمہیں پہنچائے گا، دس لاکھ۔ وہ پھر نہیں مان رہی، وہ پھر لڑ رہے ہیں، ایسے ایک دوسرے سے لڑ رہے ہیں۔ یہ بیگم یہ نہیں دیکھ رہی کہ تمہارے میاں نے پانچ لاکھ بھی اگر خرچ کر دیا تو کتنا بڑا احسان ہے، تھوڑا صبر کر لو۔ تمہاری جیب میں تو ٹکا بھی نہیں تھا، وہ اپنے پیسوں سے لے کر آیا ہے،
تو دو چار دن کی مصیبت عذاب برداشت کر لو اللہ کی خاطر، اس کو بھی تو یہی تکلیف ہو رہی ہے، صرف تمہیں تھوڑی ہو رہی ہے، اور سب کو ہو رہی ہے، سب خواتین نہیں ہیں، بعض ہوتی ہیں اس طرح کی، ڈر بھی لگتا ہے نا خواتین سے زیادہ تو اور بہت جھگڑے دے کے میاں بیوی کے وہ لڑ رہے ہیں، بیویاں ہی ڈانٹ رہی تھی شوہروں کو، اکثر یہ دیکھا کہ بیویاں شوہروں پہ برس رہی ہیں، ایک عورت شوہر سے بچھڑ گئی، مینا میں بچھڑ گئی، وہ عرفات جانا تھا، اب یہ بیچارہ کہیں جماعت سے نماز پڑھنے چلا گیا، واپس آئے بیگم غائب، رش اتنا غائب، اب اتنا لمبا راستہ عرفات کا، یہ بچھڑ گئی، وہ تلاش میں ہی لگا ہوا ہے، موبائل کی اس کی بیٹری ختم ہو گئی، ایک مصیبت، عرفات میں وقوف کیا سارا دن، بیوی شوہر کو تلاش کر رہی ہے، شوہر بیوی کو عرفات، عبادتیں نہیں ہو رہی، شوہر بھی اس لیے تلاش کر رہا ہے کہ بعد میں اگر یعنی نہیں کیا نا پھر مسئلہ خراب ہو جائے گا، ورنہ وہ یہ سوچ لیتا بھائی کوئی بات نہیں سب ایک ہی بسوں میں آئیں گے مل جائیں گے بعد میں، لیکن وہ بیچارہ ڈر بہت رہا تھا۔ تو عرفات کے میں جو ہے نا ہمارے ایک دوست تھے، وہ خاتون اس کی جاننے والی تھی، وہ دوست میرے ساتھ، تو وہ خاتون کو سمجھا رہے ہیں بھابھی کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے، شوہر مل جائیں گے، سب بچھڑتے ہیں یہاں، یہ سب ٹینشنیں ہوتی ہیں۔ بھابھی کہہ رہی ہے نہیں، جب وقوف عرفہ ختم ہوا نا تو بہت ٹینشن اس بیچاری کو، کہہ رہی ہے اب وہ اس شوہر کا نام تو میں بھول گیا، یاد بھی ہو تو بتانا نہیں چاہیے، تو وہ کہہ رہے ہیں وہ صاحب آئیں گے، یعنی وہ شوہر کا نام کہہ رہے ہیں، مثلا علی بھائی کہہ لیں آپ، علی بھائی آئیں گے انشاءاللہ مل جائیں گے، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ کہہ رہی کون علی، میں کسی علی ولی کو نہیں جانتی، الفاظ دیکھیں بالکل یہی الفاظ، میں کسی علی ولی کو نہیں جانتی، کوئی تعلق نہیں ہے میرا، مطلب کیا ہے طلاق ختم، یہی مطلب بالکل ایسے واضح لفظوں میں کہہ رہی تھی۔ وہ کہہ رہے ایسے جذباتی نہ ہوں، ان کو بھی ایسا غصہ آ گیا مسئلہ خراب ہو جائے گا، کہہ رہی میں نہیں جانتی آج کے بعد میرا ان سے کوئی تعلق، یہ تو شکر ہے شوہر یہ الفاظ نہیں کہہ رہا تھا، ٹھیک ہے، بیوی کہہ رہی میرا ان سے آج کے بعد کوئی تعلق نہیں۔ اب وہ پھر مزدلفہ میں آ کے اس نے بےچارے نے تلاش کر کے دونوں کی ملاقات کروائی، تو بیگم اس سے بات نہیں کر رہی، جاؤ بھائی میں جانتی نہیں ہوں، کہہ رہی ہے جب مصیبت کے وقت میں مجھے چھوڑ دیا، مصیبت میں مجھے چھوڑ دیا اب کیا، تو بالکل خیال نہیں کرتی، وہ جان کر تھوڑی چھوڑا، وہ خود بھی تو بچھڑ گیا تھا، وہ بھی تو یہ سلواتیں سنا سکتا ہے کدھر چلی گئی تھی، جہاں چھوڑ کے گیا تھا وہاں کیوں نہیں تھی، تو بہرحال یہ بہت ہوتا ہے، وہاں میں کیا بتا رہا تھا، ادھر کدھر سے بات آ گئی۔ تو ایسی مشکلات میں بات کیا کر رہا تھا بھائی، یہ تو موضوع نہ تبدیل ہو جائے ہیں، آدم علیہ السلام سے خطا میں یہ عرض کر رہا تھا، تو حضرت حوا نے بھی اعتراف کیا اور آدم نے بھی، تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ ایسا ہوتا نا میاں بیوی ایک دوسرے پہ ڈالتے ہیں، تمہاری وجہ سے ہوا ہے، تم نے 5 لاکھ والا پیکج کروایا نا اس وجہ سے یہ ہو رہا ہے، اور شوہر بیوی پہ ڈالتا ہے، تو ایسا بھی نہیں تھا کہ آدم علیہ السلام نے اما حوا پہ ڈالا اور اما حوا نے آدم پہ، بلکہ دونوں نے مل کے کہا ربنا ظلمنا انفسنا، اے ہمارے رب ہم نے اپنی جان پہ ظلم کیا، وَإِن لَّمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ، تو نے اگر ہماری مغفرت نہ کی اور ہم پہ رحم نہ کیا ہم برباد ہو جائیں گے۔ تو اللہ نے توبہ قبول کر لی، اور شیطان نے کہا نہیں بھائی، خلقتنی من نار، دلیلیں دینا شروع کر دی اللہ کے حکم کے سامنے، دلائل دے رہے، آدم علیہ السلام نے دلیل نہیں دی کہ اللہ جب جنت میں تو نے لگایا کیوں تھا پھر یہ، جب منع ہی کرنا تھا تو جنت کس کام کی جس میں پابندیاں ہیں، ہو سکتا تھا نا کہہ سکتے تھے، بولا بھائی غلطی ہو گئی اللہ معاف کر دے، نہیں کیا تو برباد ہو جاؤں گا میں، بس رحم کھا۔ تو شیطان نے انکار بھی کیا اور دلائل بھی دے رہا ہے کہ بھائی یہ سمجھ میں نہیں آتی لاجک کہ مٹی سے بنایا اس کو میرے سامنے گیا یہ، اور میں آگ سے بنا ہوا اس کو سردا کروں، یہ ممکن نہیں ہے، اللہ نے نکال دیا۔ تو کہتے ہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دور میں شیطان نے حضرت موسیٰ سے پوچھا، یہ کسی کتابوں میں لکھا واقعہ واللہ عالم سند صحیح ہے نہیں ہے، لیکن بہرحال اس کا مضمون صحیح ہے، شیطان نے پوچھا اے موسیٰ اللہ سے پوچھئے کہ جیسے آدم کی توبہ قبول ہوئی تھی کیا میری بھی توبہ قبول ہو سکتی ہے، اتنے عرصے کے بعد اتنے لوگوں کو جہنم میں پھکوا دیا اور یہ اتنے بڑے بڑے جرائم کر دیے، اب ہو جائے گی قبول؟ تو حضرت موسیٰ نے اللہ سے پوچھا، اللہ نے کہا ہاں ہو جائے گی۔ شیطان بڑا خوش ہوا، بھئی یہ تو بڑے مزے آ گئے۔ تو شیطان نے کہا حضرت موسیٰ سے کہ اللہ سے پوچھ کے بتائیں طریقہ کیا ہے توبہ کا، تو اللہ نے فرمایا کہ پہلے آدم کو کہا تھا سجدہ کرو، اب آدم تو نہیں ہے، ان کی قبر کو کر لو، اب بھی قبول کر لوں گا۔ تو شیطان نے کہا نہیں یہ تو نہیں ہو سکتا،
جب زندہ تھے سامنے موجود تھے پھر نہیں کیا، اب تو قبر میں اب کیسے کروں میں؟ تو اب تک اکڑا ہوا ہے، یہی فرق ہے شیطان میں اور انسان میں. تو حدیث میں آتا ہے یا بنی آدم کلکم خطاؤن وخیر الخطائین التوابون، اے بنی آدم تم میں سے ہر شخص غلطی کرنے والا ہے اور بہترین غلطی کرنے والے وہ ہیں جو توبہ کریں. ہر ایک سے ہوتی ہے، امام سے بھی ہوتی ہے. بعض دفعہ مفتی صاحب مسئلہ غلط بتا دیتے ہیں، ہوتا ہے نہیں علم ہوتا، صحیح ذہن میں بات نہیں ہوتی، بعد میں رجوع کرتے ہیں. لوگ کہتے ہیں اس مفتی کو دیکھو کل کیا بتا رہا تھا آج کیا بتا رہا ہے. تو ٹھیک ہے کل اگر غلط بتا دیا تو پھر قیامت تک وہ غلطی بتاتے رہو بیٹھ گئے. تو یہ بہت اچھی بات ہوتی ہے کہ آدمی فوراً رجوع کر لے، بولے بھائی میں انسان ہوں غلطی ہو جاتی ہے مجھ سے، اور بڑی بڑی غلطیاں انسان سے ہوتی ہے. علماء نے یہاں تک لکھا ہے کہ کسی بڑے سے بڑے اللہ والے بزرگ سے گناہ کبیرہ بھی ہو سکتا ہے. تو کسی کا ایک آدھ گناہ دیکھ کے فوراً بدکا مت کرو. فرماتے ہیں کہ تم کسی بزرگ کی غلطی تو دیکھتے ہو، ان کی توبہ تم نے نہیں دیکھی ہوتی. دیکھو صحابہ کرام سے بھی غلطی ہوئی تھی نا، ایک صحابیہ سے زنا ہو گیا تھا. جو ہے نا قبیلے کی ایک خاتون تھی، ان سے شادی شدہ تھی اور بدکاری ہو گئی. اب اگر کوئی خاتون سنے کہ بھئی صحابیہ ہو کے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں رہنے والی ہو کے ان سے اگر بدکاری ہو سکتی ہے، تو ہم نے اگر تھوڑا بہت کوئی جرم کر لیا تو کیا ہوا؟ یہ خیال آ سکتا ہے نا، شیطان ڈال سکتا ہے. یا تو اس سے گناہ کی رغبت ہوگی، یا یہ ہوگا کہ رافضی کہیں گے کہ دیکھو یہ تھے صحابہ، معاذ اللہ نبی کی صحبت، نبی کی آیات دیکھ رہے ہیں، معجزے دیکھ رہے ہیں، پھر بھی شادی شدہ ہو کے بدکاری ہو گئی، تو بدگمان ہوں گے. لیکن پوری بات آگے دیکھو گے تو پتہ چلے گا کیا ہے. ان صحابیہ سے بدکاری ہوئی، توبہ کا خیال آیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے آ کے خود عرض کیا، حالانکہ گناہ چھپا ہوا تھا لیکن ڈر تھا کہ اس کی سزا جہنم کی آگ ہے. عرض کیا یا رسول اللہ مجھ سے بدکاری ہو گئی ہے، مجھ پہ حد جاری کریں. حد کا مطلب کیا ہے؟ مجھے زندہ پتھروں سے مار کے ہلاک کریں. شادی شدہ عورت زنا کر لے یا مرد زنا کر لے تو شریعت میں کیا سزا ہے؟ زندہ پتھر سے مار کے ہلاک، زمین میں گاڑ کے پتھروں سے مار کے ہلاک کیا جائے. جی تو وہ آئی نبی کے پاس، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ابھی تمہارے، آپ نے منہ پھیر دیا، دوبارہ آئیں، تیسری دفعہ چوتھی دفعہ آئیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابھی تمہارے حمل ہے، اگر تمہیں مارا تو بچہ ضائع ہو جائے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو ٹہلانا چاہ رہے تھے کہ چلے جائیں یہاں سے، لیکن ان کا جذبہ دیکھیں، بعض دفعہ وقتی جذبہ تو بہت ہوتا ہے، بعد میں خیال آتا ہے بھائی کیا حماقت کی تھی، پتھر مروا رہے تھے اپنے، لیکن ان کے وقتی جذبات نہیں تھے، دل میں تڑپ کے اپنے آپ کو پتھروں سے مروا کے ہلاک کر دو، قیامت میں پاک ہو جاؤ. تو گئی ہیں، جب بچے کی ولادت ہوئی وہ بچہ لے کے آئیں، یا رسول اللہ اب یہ پیدا ہو چکا ہے 9 مہینے کا عرصہ، یا رسول اللہ مجھے ہلاک کر دیں. تو آپ علیہ السلام نے فرمایا ابھی اس بچے کو تمہاری ضرورت ہے، تمہیں مار دیا تو بچے کی تربیت کون کرے گا. دوبارہ چلی گئیں، 7 سال کے بعد آئی ہیں. کتنے 7 سال سے انتظار میں تھی کہ اپنے آپ کو ہلاک کروانا ہے، دنیا میں سزا دینی ہے تاکہ آخرت میں پاک ہو جاؤں. دوبارہ آئیں، یا رسول اللہ، اس بچے کے ہاتھ میں روٹی کا ٹکڑا پکڑا کے، کیا مطلب؟ یہ بتانے کے لیے کہ اب یہ خود کھاتا ہے، میرا محتاج نہیں ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا ان کو رجم کیا جائے. صحابہ کرام نے زمین میں گاڑا اور پتھروں سے مار کے شہید کر دیا ان کو. حدیث میں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی نماز جنازہ پڑھائی. حضرت عمر حیران ہوئے، یا رسول اللہ ایک عورت زنا کی سزا میں ماری گئی ہے اور آپ اس کا جنازہ پڑھتے ہیں؟ اتنی بڑا جرم کیا ایک عورت نے اور آپ جنازہ پڑھ رہے ہیں؟ تو آپ علیہ السلام نے فرمایا لقد تابت توبۃ لو قسمت بین 70 من اہل المدینۃ لوسعتہم. اے عمر، اس نے ایسی سچی توبہ کی ہے کہ اگر اہل مدینہ کے 70 آدمیوں میں، گناہگاروں میں تقسیم کر دی جائے تو سب کی مغفرت ہو جائے. یہ ایک توبہ 70 کبیرہ گناہوں کو بخشوانے، 70 افراد جو کبیرہ گناہوں کے مرتکب ہو نا، یہ ایک توبہ ان کو بخشوانے کے لیے کافی ہے جو اس ایک اکیلی نے کی ہے. تو جو یہ پورا واقعہ دیکھے گا تو وہ کہے گا نہیں بھائی، ان کا مقابلہ کوئی نہیں کر سکتا. تو یہ اہل اللہ کے بارے میں بھی اگر کسی سے کوئی غلطی ہو جائے، کوئی جرم ہو جائے، تو سوچ لیا کرو بھائی توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے. تو جیسے آپ کے لیے توبہ کا دروازہ کھلا ہے، مولوی صاحب کے لیے بھی کھلا ہوا ہے.
ٹھیک ہے نا, بند نہیں ہوا کسی کے لیے. میں اس لیے کہہ رہا ہوں لوگ چھوٹی چھوٹی باتوں پہ بدگمان ہو جاتے ہیں, اس کی شریعت نے اجازت نہیں دی. اس لیے علماء نے بیان کیا کہ برا وہ آدمی ہے جو کبیرہ گناہ پر اصرار کرے. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ کبیرہ گناہ شروع کر دیں, کوئی بات نہیں, توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے. حضرت حکیم اختر صاحب رحمہ اللہ تعالی بڑی پیاری مثال دیتے تھے, فرماتے تھے توبہ کی نیت سے گناہ کرنا, ایک آدمی گناہ کرے یہ سوچ کے بعد میں توبہ کر لوں گا, یہ ایسے ہے جیسے کوئی اپنے آپ کو زخمی کرے علاج کی نیت سے, کہ زخمی کر لو بعد میں پٹی مرہم لگا کے علاج کر دوں گا. دنیا میں کوئی بیوقوف دیکھا آپ نے ایسا جو اپنے چھورا مار رہا ہو کہ بعد میں مرہم پٹی کر کے علاج کر لوں گا؟ تو بھائی اس نیت سے گناہ کرنا تو بڑی حماقت ہے کہ توبہ کر لوں گا. ہاں شیطان نے کروا دیا تو جلد سے جلد توبہ کرو اور اصرار مت کرو. جو گناہ پر اصرار کرتا ہے نا, توبہ نہیں کرتا, کرتا رہتا ہے, وہ ہے برا آدمی. اگر کوئی عالم, کوئی بزرگ, کوئی مفتی, کوئی شیخ, کوئی مرشد, کوئی اللہ والا بار بار گناہ کرتا رہے اور توبہ نہیں کرتا, پھر مسئلہ گڑبڑ ہے, پھر اس سے تعلق ختم کر دینا چاہیے انسان کو. اور کبھی کسی سے کوئی خطا ہو جائے, توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے. ویسے اہل اللہ سے عام طور پر کبیرہ گناہ ہوتا نہیں ہے, یہ میں ایک مثال دے رہا ہوں, کہیں آپ سوچیں اچھا ہمارے شیخ صاحب سے بھی کچھ ہو جاتا ہوگا, ٹھیک ہے نا, یہ ایک مثال دے رہا ہوں کہ اگر کبھی ہو جائے تو. اور ہم اور آپ تو کسی کھیت کی مولی ہی نہیں ہے نا, کسی کھاتے میں ہی نہیں ہے, ہم اور آپ تو اپنے آپ کو بزرگوں میں شامل کر ہی نہیں سکتے. تو ہم اور آپ گناہ کر کے ڈر جائیں, نہیں بھائی, یہ تو آج کتنے لوگ ہیں گناہ کرتے ہیں. خواتین پردہ نہیں کرتی تو دلیلیں دیتی ہیں اس, بھائی کیسے ممکن ہے پردہ, سانس گھٹتا ہے, چہرے پہ نقاب ڈالو, کہاں ممکن نہیں ہے اس زمانے میں, پرانے زمانے کی باتیں ہیں یہ. تو یہ لاجک چھوڑ دیں, یہ شیطانی باتیں ہیں. شیطان نے بھی کہا تھا سمجھ میں نہیں آتا سرتا اس کو کیسے کروں گا. تو اگر آپ کو شریعت کا حکم سمجھ میں نہیں آ رہا, اس کا مطلب آپ کس کے راستے پر ہیں؟ شیطان کے راستے پر ہیں, اور پھر انجام بھی اسی کے ساتھ ہوگا. اللہ تعالی ہم سب کو حضرت آدم کے راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے, شیطان کے راستے سے بچائے. وما علینا الا البلاغ. سبحانک اللہم وبحمدک.